آپ سا بیٹھا نہیں، آپ سا بیٹھا نہ کوئی، آپ کے اٹھنے کے بعد، آپ کے اٹھنے کے بعد، آپ سا بیٹھا نہ کوئی، آپ سا بیٹھا نہ کوئی، آپ کے اٹھنے کے بعد، یاد کرتا ہے میرے آقا کا منبر آپ کو، یاد کرتا ہے میرے آقا کا منبر آپ کو، آقا کا منبر آپ کو، کھلبلی سی مچ گئی جھوٹے خداؤں میں تبھی، جھوٹے حشر میں بتلائیں گے معصوم اصغر آپ کو، معصوم اصغر آپ کو، حشر میں